अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आफिया इलाही बख्श और सकीना बेगम की इकलौती बेहद हसीन नाज़ो नौम में पली बेटी थी। अपने वालिदैन के यहाँ आफिया की आमद शादी के तकरीबन 10 साल के बाद हुई थी। हफ्तों तक घर में जश्न का समा रहा था। माँ बाप ने आफिया को फूलों की तरह पाला था और आफिया ने भी कभी उनकी तरबियत के बारे में उन्हें मायूस नहीं किया था। वो बहुत सुलझी हुई समझदार लड़की थी। अपने तालीमी करियर में भी उसकी शानदार कामयाबियाँ उसके वालिदैन के लिए फ़ख्र का बाइस बनती थी। उसके वालिदैन की ख्वाहिश थी कि वो डॉक्टर बने, लेकिन आफिया को बिजनेस और मैनेजमेंट पढ़ने का शौक़ था। सो आजकल शहर की एक बड़ी यूनिवर्सिटी से मैनेजमेंट में मास्टर्स डिग्री हासिल कर रही थी। इलाही बख्श साहब और सकीना बेगम मुआशरे, हालात और रोज़ाना टेलीविज़न अखबारात में आने वाली ख़बरों के बाइस बहुत परेशान रहते थे कि आफिया उनकी इकलौती बेटी थी, सो उसकी तरबियत में उन्होंने कोई कमी, कोई कसर न छोड़ी थी। हर तरह का सकून, आसाइश और सबसे बढ़कर मोहब्बत की दौलत से उसे माला माल कर दिया था, ताकि आजकल के बच्चे बच्चियों की तरह वो मोहब्बत या तवज्जो हासिल करने के लिए इधर उधर भटकती ना फिरे। उन दिनों आफिया यूनिवर्सिटी में पहुंची थी और यूनिवर्सिटी तो क्या, कॉलेज के ज़माने से ही उसके लिए अच्छे अच्छे रिश्ते आ रहे थे। लेकिन इलाही बख्श साहब का ख्याल था कि जब तालीम हासिल करने का वक्त हो तो तालीम हासिल करना ही बेहतर। शादी के लिए तो पूरी उम्र पड़ी है। लेकिन नाना करते भी जब उनके यहाँ दानियाल का रिश्ता आया, दानियाल ज़ुबैरी, जो कि उनके दोस्त ज़ुबैरी का बहुत होनहार बेटा था, तो जैसे उनके तमाम ख्यालात और नज़रियात डावांडोल होने लगे। उन्होंने अपनी बेगम सकीना से मशवरा किया तो सकीना बेगम का भी यही ख्याल था कि अभी रिश्ता करने में कोई आड़ नहीं। यूं भी आफिया की अब वो उम्र आया चाहती है जब हमें इसे अगले घर ब्याह के भेजना ही है। यूं इलाही बख्श साहब सकीना बेगम की मुशावरत के बाद आफिया के साथ भी सारी सूरत हाल डिस्कस की गई। आफिया तो अभी मंगनी के शदीद खिलाफ थी, लेकिन जब बाप ने इसरार किया तो उसने फैसला माँ बाप के इख्तियार में देकर जैसे अपनी जान छुड़ा ली। और माँ बाप भला कब औलाद का बुरा चाहते हैं। सो कुछ रस्मी सी मुलाकातों के बाद दोनों की मंगनी की तारीख तय कर दी गई। शहर के एक बड़े होटल में एक शाम एक शानदार तकरीब में दानियाल ज़ुबैरी ने आफिया इलाही बख्श को अपने नाम की अंगूठी पहनाते हुए बहुत मोहब्बत से उसके मलिह चेहरे को देखा था। ये उसकी होने वाली शरीके हयात थी और औरतों की तरह मर्द भी अपनी ज़िंदगी के इन लम्हात के लिए बहुत से नज़रियात, ख़यालात और तवक्कुआत रखा करते हैं। आज की रात दानियाल ज़ुबैरी की ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत हसीन रात थी, जब उसकी आंखों में वो मलिह चेहरा बार बार उभरता डूबता था और वो अपने दिल में पैदा होते ये तमाम जज्बात अपनी होने वाली शरीके हयात से बयां करना चाहता था और उसके ख्यालात जानना चाहता था। लेकिन सबसे बड़ा मसला ये था कि उसके पास आफिया का ज़ाती मोबाइल फ़ोन नंबर नहीं था। सो ये हसीन रात उसे अकेले ही बिस्तर पे करवटें बदलते गुजारना पड़ी। लेकिन रात के आखिरी पहर में उसने फैसला कर लिया था कि कल सुबह होते ही वो इलाही बख्श अंकल के लैंडलाइन नंबर पे फ़ोन करके आफिया से उसका सेल फ़ोन नंबर लेगा, ताकि हाले दिल बयां कर सके, ताकि ये देख सके कि जो तड़प इधर है क्या वो तड़प उधर भी है। क्या आग दोनों तरफ बराबर लगी है या फिर वही पागल हुआ जा रहा है। लेकिन मामला कुछ गड़बड़ सा हो गया था। जो आग इधर लगी थी वो आग अभी उधर नहीं लगी थी। आजकल के लड़कों का पता नहीं क्या मसला है, इधर मंगनी हुई नहीं, उधर राब्ते के लिए बेचैन।
آفیہ کی جھنجھلائی ہوئی آواز پر نعیمہ نے گردن اٹھا کے اسے دیکھا۔ کیوں بھائی، کیا ہو گیا؟ اب ہمارے منگیتر دانیال صاحب کو ہی لے لیں۔ جمعہ 8 دن ہوئے نہیں منگنی کو اور ہو گئے شروع۔ 2-4 دن سے گھر کے پی ٹی سی ایل پہ فون کر رہے ہیں۔ کیا کر رہی ہو؟ ٹھیک تو ہو؟ پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ تمہارے پاس سیل فون ہے؟ نہیں ہے تو میں دلا دوں۔ میں چاہتا ہوں ہم دونوں ہر وقت رابطے میں رہیں، وغیرہ وغیرہ۔ پھر تم نے دیا نہیں انہیں اپنا سیل فون نمبر؟ نعیمہ کو تجسس ہوا۔ لو، میں پاگل ہوں جو انہیں اپنا سیل فون نمبر دے دوں گی؟ مجھے کیا ضرورت پڑی ہے شادی سے پہلے ہی رابطے بڑھانے کی؟ میں نے تو فٹ سے منع کر دیا کہ میرے پاس سیل فون ہے ہی نہیں اور نہ ہی میں یہ مصیبت پالنے کا شوق رکھتی ہوں۔ عافیہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ بہت غلط کیا یار، تمہیں یوں بے رخی نہیں اختیار کرنا چاہیے تھی۔ وہ کوئی ایرا غیرا نہیں، تمہارا منگیتر ہے۔ پھر یہ رابطہ تو ایک بہانہ ہے، ایک دوسرے کو جاننے کا، سمجھنے کا، ایک دوسرے کی پسند ناپسند جانچنے کا اور ایک دوسرے کے قریب آنے کا۔ نعیمہ نے اس کے منگیتر کی حمایت کی۔ یار میں نا اس جاننے اور سمجھنے کی لاجک کو نہیں سمجھ پائی۔ جب پوری زندگی پڑی ہے تو پھر وقت سے پہلے نزدیکیاں بڑھانے کی کیا تک ہے؟ ویسے بھی میں کوئی عام لڑکی نہیں ہوں کہ ایک منگیتر کے ملتے ہی آپے سے باہر ہو جاؤں۔ مجھے لڑکوں سے بات کرنے میں ہرگز کوئی دلچسپی نہیں، چاہے وہ میرا منگیتر ہی کیوں نہ ہو۔ وہ اور لڑکیاں ہوتی ہیں، تھڑی ہوئی، حسرتوں کی ماری ہوئی، جو لڑکوں کی محبتوں کے لیے، ان کی دوستیوں کے لیے اپنی راتیں برباد کرتی ہیں۔ میں اپنی زندگی کا فوکس اپنے مستقبل پہ، اپنی تعلیم پہ رکھنا چاہتی ہوں۔ دراصل نعیمہ، میرا تو ایک نظریہ ہے کہ ہر کام اپنے وقت پہ ہی اچھا لگتا ہے۔ جو وقت تعلیم حاصل کرنے کا ہے، مستقبل بنانے کا ہے، اس میں نا میں یہ انڈرسٹینڈنگ، محبت اور ایک دوسرے کے نزدیک آنے جیسے نظریات کے بارے میں نہیں سوچ سکتی، اور نہ ہی نا میری ایسی کوئی دبی ہوئی حسرتیں ہیں۔ ادھر منگنی ہو، ادھر دوسرے دن سے ہی منگیتر نامہ شروع کر دو۔ توبہ، مجھے تو نا ایسی لڑکیوں سے اور ایسی سوچ سے الجھن ہوتی ہے۔ عافیہ نے بڑے فخر سے گردن اکڑائی تو نعیمہ کو بھی اس پہ رشک آیا۔ کچھ دن پہلے وہ اپنی منگنی کی تصویریں بھی لائی تھی۔ عافیہ کا منگیتر دانیال بہت ہینڈسم تھا۔ لڑکیاں تو منگنی ہوتے ہی ہواؤں میں اڑنے لگتی ہیں، خصوصاً اتنا ہینڈسم منگیتر پا کے، اور ایک وہ تھی اتنی نارمل اور فارمل۔ تم واقعی عام لڑکی نہیں ہو عافیہ، نعیمہ نے دل ہی دل میں اعتراف کیا۔ اور پھر اس رات اپنے تمام امور سے فارغ ہونے کے بعد عافیہ جب اپنے کمرے میں آئی، حسب معمول سب سے پہلے اسے اپنے سیل فون کا خیال آیا۔ اس نے بستر پر لیٹ کے تکیے کے نیچے سے اپنا سیل فون نکالا۔ روزانہ کی طرح آج بھی بے شمار ایس ایم ایس آئے ہوئے تھے۔ اس نے ان باکس کھولا۔ یوں تو بہت سے نمبر سے ایس ایم ایس آئے ہوئے تھے، لیکن اس نے بطور خاص مدثر اور آفاق کے ایس ایم ایس چیک کیے۔ مدثر 7 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، انتہائی باتونی، ہوشیار۔ اس کی بے شمار لڑکیوں سے دوستی تھی، لیکن اس کے خیال میں عافیہ سب سے مختلف تھی۔ اور اس کے کچھ بوائے فرینڈس تو یہ بھی کہتے تھے کہ اس کے ایس ایم ایس سے اندازہ ہوتا ہے وہ بہت ذہین، بولڈ اور عام لڑکیوں سے ہٹ کے نظریات رکھتی ہے۔ ایک ایسی لڑکی ہے جو کسی بھی لڑکے کا آئیڈیل ہو سکتی ہے۔ اور عافیہ کو یہ پڑھ کے ہنسی آ گئی۔ آخر ہر لڑکا یہی بات کیوں کہتا ہے؟ عافیہ کو 100% یقین تھا کہ جتنی بھی لڑکیوں کے ساتھ اس کی دوستی ہوگی وہ سب کو پٹانے کو یہی بات کہتا ہوگا، لیکن اسے شاید پتہ نہیں تھا کہ عافیہ ان لڑکیوں میں سے نہیں جو لڑکوں کی چکنی چپڑی باتوں پہ ریچھ جائے۔ اگر وہ مدثر سے چیٹ کرتی تھی تو اس کے اصرار پر مجبور ہو کر، اور پھر یہ اس کے لیے وقت گزاری تھی نہ کہ دوستی۔ آفاق کا معاملہ الگ تھا۔ وہ حد درجے حساس اور پریشان حال انسان تھا۔ دوست اگرچہ وہ اسے بھی نہیں مانتی تھی، پر یہ ضرور تھا کہ اسے آفاق سے تھوڑی بہت ہمدردی تھی۔ آفاق ہر وقت اپنے گھر کے حالات بیان کرتا۔ وہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتا تھا۔ چونکہ اس کے ابو کی وفات ہو چکی تھی، اس لیے اس کے چچا اور تایا اس کے ساتھ بہت ناروا سلوک کرتے تھے۔ وہ حد درجہ پریشان اور مایوس تھا۔ وہ کہتا تھا، عافیہ، تم سے بات کر کے میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ کبھی عافیہ کو اس پہ ترس آتا اور کبھی ہنسی۔
आखिर दुनिया के सब मर्दों को अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए औरत की ही ज़रूरत क्यों पड़ती है? वो अपने दुखड़े अपने दोस्त हसरात से भी तो बयान कर सकते हैं, लेकिन नहीं, उनका निशाना औरत ही होती है। शायद ये भी मर्द का औरत को फंसाने का एक तरीका है कि वो उसे अपने दुखड़े सुना सुना के अपना आदी बना लेना चाहता है, या शायद वो इस खुशफहमी में मुब्तला होते हैं कि औरत दुनिया की सबसे बेवकूफ़ शय है, सो इसका फ़ायदा हम क्यों ना उठाएं। बेवकूफ़ तो खुद मेरे हाथों बने जा रहे हैं। इन्हें पता ही नहीं है कि जिसके साथ ये लोग वक्त गुजारी करते हैं, जिसे अपना हाल दिल बयान करते हैं, वो तन्हाई में इन पे कितना हंसती है। और वो खी करने लगी। और फिर जैसे लेटे लेटे आफिया के जहन में एक झमाका सा हुआ और उसे अचानक दानियाल का ख्याल आया। दानियाल भी तो मर्द है, खूबसूरत है, हैंडसम है। उसकी ज़िंदगी में भी कई तरह के दुखड़े होंगे जिन्हें शेयर करने के लिए उसे भी फ्रेंड्स की ज़रूरत पड़ती होगी। दुनिया के हर मर्द की तरह उसने भी औरत को बेवकूफ़ समझने की गलती की होगी। क्यों ना उन मोहतरम का भी इम्तिहान लिया जाए, देखें तो जनाब किस मिजाज के हैं। आफिया को याद था दानियाल ने कई मरतबा अपने सेल फोन से उसे फ़ोन किया था। CLI पे उसका नंबर देखकर आफिया ने उसे डायरी में महफूज कर लिया था। सो भी उसने अपनी डायरी निकाली और उसमें से नंबर मोबाइल पे नोट करके दानियाल को SMS किया। हाय। फ़ोन हाथ में लिए वो जवाब का इंतज़ार करने लगी, लेकिन काफ़ी देर तक जवाब नहीं आया तो उसने फिर SMS किया। हेलो। कुछ तवक्कुफ के बाद जवाब आया। जी कौन? इंसान। वो तो मैं जानता हूँ, सेल फोन का इस्तेमाल इंसान ही कर सकता है, जानवर या भूत नहीं। एतमाद काबिल दीद था। आफिया हंसी, फिर पूछा, क्या नाम है आपका? नाम जान के क्या करेंगे? अजीब से अंदाज से पूछा गया। दोस्ती। उससे क्या होगा? जान पहचान। जान पहचान बनाने का फ़ायदा? ज़रूरी तो नहीं हर काम में फ़ायदा देखा जाए, आफिया ने एतराज़ किया। बिना फ़ायदे के तो इस दुनिया में कोई काम नहीं होता। अच्छा छोड़े, रहने दे, मत बताएं अपना नाम। खैर ऐसी भी बात नहीं, मुझे दानियाल कहते हैं। क्या करते हैं? बिजनेस। ओह, लैंडलॉर्ड किस्म के बंदे हैं आप तो। आम बंदा हूँ जी, मेहनत करने वाला, सादा सा जवाब आया। अच्छा, आपका स्टार? लिब्रा। हॉबीज़? फारिग वक्त मिल जाए तो स्नूकर क्लब चला जाता हूँ खेलने के लिए। अच्छा, और पसंदीदा खाना? बिरयानी। पसंदीदा मूवी? कोई ख़ास नहीं। पसंदीदा अदाकार? जो अच्छी अदाकारी करे। वेरी स्मार्ट। पसंदीदा मौसम? जब दिल खुश हो। वाह, बहुत स्मार्ट जवाब देते हैं आप तो। अच्छा, तन्हा रहते हैं या फैमिली के साथ? जी नहीं, मैं अपनी फैमिली के साथ रहता हूँ। चले ये बताएं, मेरे बारे में आपकी क्या राय है? आपके बारे में मैं जानता ही नहीं, हत्ता कि आपके नाम के बारे में भी नहीं। फिर आपके बारे में अपनी राय कैसे दे सकता हूँ? मेरा नाम अलीना है। आफिया ने गलत बयानी की। ओह, तो आप लड़की हैं? तो आप अब तक क्या मुझे लड़का समझ रहे थे? कुछ अंदाज़ा नहीं हो रहा था, उसने साफ गोई से कहा। अब तो दुनिया के तमाम मर्दों की तरह आपको भी यही लग रहा होगा कि तमाम लड़कियां कितनी फजूल और बेवकूफ़ होती हैं। पता नहीं, मैंने नहीं सोचा ऐसा। हाँ, मगर एक बात मैं जानता हूँ कि लड़कियों के पास फजूल कामों के लिए बहुत वक्त होता है। ये कैसे कह सकते हैं आप? आफिया को झटका लगा। वो ही आम मर्द, आम सोच रखने वाला। अपने आप को ही देख लीजिए। आप मुझे नहीं जानती, ना ये जानती हैं कि मैं कैसा आदमी हूँ, किस चाल चलन का, अच्छा या बुरा। फिर भी अपने ज़ाती नंबर से मुझे आपने मैसेज किया, ये सोचे समझे बगैर कि मैं आपके नंबर को गलत तरीके से भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। मेरे कुछ गलत किस्म के दोस्त हो सकते हैं, मैं उन्हें आपका नंबर दे के आपको परेशान भी कर सकता हूँ। मगर अपने ओवर कॉन्फिडेंस की इंतहा देखिए। आपने कुछ नहीं सोचा। जिसे आप जानती नहीं, उसे दोस्ती की ऑफ़र देखकर आप अपना वक्त ही तो बर्बाद कर रही हैं। लेकिन बाज़ औक़ात वक्त की बर्बादी ज़िंदगी की बर्बादी का सबब बन जाया करती है, एक फ़जूल काम के लिए। जवाब में दानियाल ने एक लंबी चौड़ी तकरीर लिख के भेजी। अच्छा, माना कि ये फजूल काम है,
لیکن لڑکے بھی تو یہی کرتے ہیں، عافیہ نے سنبھل کے جواب دیا۔ سب نہیں کرتے، فوراً جواب آیا۔ آپ کو نہیں پتا، آپ کو بہت پتا ہے۔ شاید عافیہ کا مذاق اڑایا گیا تھا۔ جی ہاں، آپ سے زیادہ ہی پتا ہے، عافیہ نے بھی جل کے لکھا۔ کیوں، آپ کے پاس کوئی خاص ڈگری ہے یا آپ کے پاس اور کوئی کام نہیں؟ اس نے عافیہ کو لاجواب کر دیا۔ میرے کام سے آپ کو کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ اوکے، ایز یو وش۔ دوسری طرف خاموشی ہو گئی۔ دوبارہ کوئی ایس ایم ایس نہیں آیا۔ اچھا، ایک بات پوچھوں آپ سے مسٹر دانیال؟ کچھ سوچ کر عافیہ نے پھر سے ایس ایم ایس کیا۔ جی جی ضرور۔ کیا آپ میریڈ ہیں، یعنی شادی شدہ؟ نو، سیدھا جواب آیا۔ انگیجڈ ہیں؟ جی ہاں۔ اب سمجھ میں آیا، عافیہ نے مسکراتے ہوئے لکھا۔ کیا؟ یہی کہ آپ کو اپنی منگیتر سے ہی بات کرنے سے فرصت نہیں ہوگی تو بھلا کسی اور سے دوستی کیوں کریں گے؟ عافیہ دلچسپی سے اس کے جواب کا انتظار کرنے لگی۔ دیکھیے مس علینا، یا آپ جو کوئی بھی ہیں، غلط فہمی ہے آپ کی۔ غلط فہمی؟ عافیہ چونکی، کیونکہ میری منگیتر کو آپ جیسی لڑکیوں کی طرح ان فضول کاموں سے دلچسپی نہیں۔ وہ بہت سمجھدار اور نیک اتوار کی لڑکی ہے۔ اس کے خیالات کا مقابلہ تو دنیا کی کوئی لڑکی نہیں کر سکتی۔ اور آپ کو یہ جان کے حیرت ہوگی، مگر یہ بالکل سچ ہے کہ اس دور میں اس کے پاس موبائل فون نہیں ہے۔ ایسا نہیں کہ وہ موبائل فون افورڈ نہیں کر سکتی یا پھر گھر والوں کی طرف سے اس پہ کوئی پابندی ہے، بلکہ اس نے خود اپنی مرضی سے اس جھنجٹ کو نہیں پال رکھا، یہاں تک کہ منگنی کے بعد اس کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ حالانکہ میں نے اصرار بھی کیا کہ میں ان سے رابطہ رکھنا چاہتا ہوں، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا چاہتا ہوں، لیکن انہوں نے صاف منع کر دیا۔ اور مجھے برا بھی لگا تھا، لیکن پھر یہ سوچ کر بہت فخر محسوس ہوا کہ جو لڑکی میری شریک حیات بننے جا رہی ہے وہ کوئی عام لڑکی نہیں، بلکہ بہت میچور، نیک اور صالح خیالات رکھنے والی ہے۔ اسے وقت گزاری کے لیے ایسے کسی بے نام رشتے کی ضرورت نہیں جو آج کل لڑکے اور لڑکیاں آن لائن بناتے ہیں۔ گھروں میں شاید ان بچوں کو توجہ نہیں ملتی، اٹینشن سیکر ہوتے ہیں۔ ویسے ایک بات بتاؤں آپ کو مس علینا، یہ ایک ذہنی بیماری کا نتیجہ ہوتا ہے جو آج کل لڑکے لڑکیاں توجہ لینے کے لیے ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں۔ اٹینشن سیکرز، یہ بھی ایک نشہ ہے، ڈوپامین کی طرح کے اثرات پیدا کرتا ہے۔ جب آپ کے اپوزٹ سیکس کا انسان آپ کو توجہ دیتا ہے، آپ کی کسی چیز کی تعریف کرتا ہے، تو آپ کے اندر کچھ اس قسم کے ہارمونز اور کچھ اس قسم کے جذبات پیدا ہوتے ہیں جو کہ نشئی لوگوں کے اندر نشہ کرنے کے بعد پیدا ہوتے ہیں۔ تو مانیے یہ ایڈکشن ہوئی۔ بس جی کیا کیا جائے، آج کل کے بچے بچیاں ٹیلی ویژن، میڈیا، موبائلز کے باعث اس ایڈکشن میں مبتلا ہیں۔ لیکن میں خود کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ میری منگیتر میں اس قسم کی علتیں نہیں۔ اس کی ذات میں اتنی گہرائی اور میچورٹی ہے کہ وہ اس دور فتن میں بھی خود کو سنبھالنا جانتی ہے۔ دانیال کا میسج مکمل ہوتے ہی عافیہ کو یوں لگا جیسے کہ وہ پاتال کی گہرائیوں میں گر گئی ہو۔ پچھلے 2 سال سے عافیہ کے پاس فون تھا۔ ان 2 سالوں کے اندر اس کے نمبر پر کتنے ہی اجنبی نمبر سے کال اور ایس ایم ایس آتے رہے تھے۔ وہ کال ریسیو نہیں کرتی تھی، البتہ ایس ایم ایس کے جواب دے دیتی تھی، اور اس وقت جیسے اس کے ذہن میں کئی نام ابھرے، اسد، بلال، مدثر، آفاق وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب اس کے ایس ایم ایس فرینڈز تھے جن سے اس نے موبائل پر لمبی لمبی چیٹ کی تھی۔ اس کے باوجود وہ ان لوگوں سے یہی دعویٰ کرتی تھی کہ میں کوئی عام لڑکی نہیں ہوں۔ آئینہ سامنے تھا اور اس وقت عافیہ خود سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ شرم سے اس کا سر جھک گیا اور اسے چپکے سے اعتراف کیا، ہاں میں ایک عام سی لڑکی ہوں۔ اور پھر عہد کیا، مگر اپنے منگیتر کے لیے مجھے خود کو بدلنا ہے، اور سچ میں مجھے اب خاص بننا ہے۔ بھلے تھوڑی سی تاخیر کے بعد، اپنی پاکیزہ سوچوں، ہستی، روح اور خیالات کو پراگندہ کرنے کے بعد عافیہ کو اپنی غلطیوں کا احساس ہوا تھا، لیکن احساس ہو گیا تھا، اور اصل بات
زندگی کا اصل مقصد بھی یہی ہے کہ جس لمحے جس پل آپ کو یہ محسوس ہو کہ آپ غلط ہیں، اپنی اصلاح کیجیے اور اپنے اندر کی برائیوں اور شر کو ختم کرنے کی کوشش کیجیے۔ بے شک انسان کی زندگی کی سب سے بڑی جنگ اس کے اپنے نفس کے ساتھ ہے، خاص کر اس دور میں۔ اگر کوئی خود کو معاشرے کی ان چھوٹی چھوٹی برائیوں اور جھنجھٹوں سے بچا لیتا ہے تو یقین مانیے کافی حد تک وہ پرسکون پاکیزہ زندگی کے ساتھ ساتھ جنت کا حقدار بھی ہو جاتا ہے۔